السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں، انشاءاللہ آج ہم نماز وتر میں پڑھے جانے والی دعائے قنوت پڑھنا سیکھیں گے. تو آئیے آج کا لیسن ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع من يفجرك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق